السلام علیکم، ویلکم کرتے ہیں ناظرین آپ کو کویتی ولاگز چینل میں. میں ہوں بومر اور آپ دیکھ رہے ہیں کویتی ولاگز. آج کی چھوٹی سی ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں. یہاں پہ بورڈ فٹ کروانے کے لیے میں آیا ہوں، اور یہ آج میں دوسری کرین لے کے آیا ہوں، میٹسوبیشی، جس کو میں پہلے آپریٹ کرتا تھا، 92 ماڈل میٹسوبیشی. یہ والا گھر نیا بن رہا ہے، تو یہاں پہ انہوں نے سائن بورڈ لگانا تھا جیسا کہ یہ لگا ہوا ہے، لیکن یہ تھوڑا بڑا ہے اور وہ چھوٹا سا بورڈ ہے جو میں فٹ کروا رہا ہوں. افطاری کا وقت جو ہے وہ بالکل قریب ہے، تھوڑا سا ٹائم رہ گیا. روڈ پہ میں نے دوسری طرف منہ کر کے رانگ سائڈ پہ لگائی ہوئی ہے کرین، اور دونوں طرف سے یہ راستہ کھلا چھوڑا ہے، اور بورڈ کو ویلڈنگ کر رہے ہیں. اپنی جگہ پہ میں نے رکھ دیا ہے، تھوڑی ہی دیر میں انشاءاللہ کام ختم ہو جائے گا افطاری سے پہلے پہلے. اس کا تھوڑا اندر سے بھی میں ویو دکھاتا ہوں آپ کو. اوکے ہو گیا، اپنی جگہ پہ آ گیا، اپنی جگہ پہ صحیح آ گیا، اپنی جگہ پہ صحیح آ گیا، اوکے ہو گیا. اور اگر ادھر روڈ میں کرین لگاتے تو یہ روڈ بند ہو جانا تھا جیک نکالنے کی وجہ سے، اس لیے یہاں پہ کارنر پہ میں نے کرین لگا لی ہے. یہ روڈ یہاں سے اندر بھی جاتی ہے، وہ راستہ بھی میں نے کھلا چھوڑا ہے، اور اس سائڈ پہ میں نے لگا کے اور بورڈ فٹ کروا دیا ہے. رمضان کی وجہ سے ترتیب جو ہے وہ کافی ڈسٹرب ہے، اکثر رات کو بھی کام پہ آ جاتے ہیں، جس کی وجہ سے ویڈیو وغیرہ اپلوڈ کرنے میں کافی دقت ہو رہی ہے. یہ دیکھیں یہاں سے راستہ کھلا چھوڑا ہوا ہے ایک گاڑی گزرنے کے لیے. تو رمضان میں جو ہے وہ اکثر رات کو بھی لوگ کام کرنے کے لیے آ جاتے ہیں، اور اس وجہ سے کچھ دن کا حصہ کام کرتے ہیں تقریباً 11-12 بجے تک، اور پھر گھر چلے جاتے ہیں، آرام کرتے ہیں. تو کبھی گھنٹے دو کا کام ہو تو مغرب کے بعد بھی آ جاتے ہیں. تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیں. اگلی ویڈیو تک کے لیے دیجیے اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.